उलमा ने बहुत से ज़राए बतलाए हैं कि जिसके ज़रिए इंसान माल हासिल कर सकता है और इंसान के माल में बरकतें पैदा हो सकती है। आज हम आपके सामने माल के हुसूल का, माल में बरकत का और इस चीज़ का कि माल कैसे इंसान के लिए नफा बख्श बने, एक फार्मूला बतलाएंगे जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरी वजाहत के साथ कुरान करीम के अंदर बयान फरमाया है। अगर हम इस फार्मूले पर अमल करेंगे, इस नुस्खे को अपनाएंगे, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमको माल भी देंगे, बरकतें भी देंगे और माल को हमारे लिए फ़ायदेमंद बनाएंगे। आजकल इंसान चूँकि हराम माल के पीछे पड़ा हुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानियाँ इंसान की ज़िंदगी में हैं, इसलिए इंसान माल हासिल करके भी उससे सही तौर से फ़ायदा नहीं उठा रहा। कहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसी बीमारी मुसल्लत कर दी कि लाखों रुपये उसके ऊपर खर्च हो गए, कहीं बीवी बीमार हो गई उसके ऊपर लाखों रुपये खर्च हो गए, कहीं किसी से झगड़ा हो गया उस झगड़े को निपटाने के लिए और मुकदमात को ख़त्म करने के लिए, अदालतों से बचने के लिए, जेल की काल कोठरियों से बचने के लिए उस माल को खर्च करना पड़ गया। तो जो माल के अंदर बरकतें नहीं पैदा हो रही, इसकी क्या वजह है? हमारे हजरत पीर ज़ुल्फ़िकार साहब नक्शबंदी मद्दज़िल्लाहुल आली, उनके पास एक औरत आई, उनके घर वालों के पास एक औरत आई और उन्होंने, उस औरत ने औरतों के सामने रोना धोना शुरू कर दिया, आंसू बहाना शुरू कर दिया और कहा कि मैं इतनी मालदार हूँ कि एक महल नुमा हमारा मकान है और मेरा शोहर हर माह मुझको 40,000 रुपये मेरे ज़ाती खर्च के लिए देता है कि मैं उसको खर्च कर लूँ। घर का खर्च अलग होता है, काम करने के लिए जो नौकरानियाँ होती है उनकी नौकरी, उनकी मुलाजमत मेरा शोहर अपनी तरफ से देता है। मेरे पास गाड़ी है एयर कंडीशन, उसका खर्चा भी मेरा शोहर उठाता है। लेकिन अजीब बात तो ये है कि मेरे पैसों में बरकत नहीं है और बाज़ दफ़ा मुझको 40,000 रुपये खर्च करके भी कर्ज लेना पड़ जाता है। हज़रत मैं बहुत परेशान हूँ, क्या करूँ? तो हज़रत तो समझ गए कि ये जो सजी धजी बैठी है, सर के ऊपर इसका दुपट्टा नहीं है, ये यकीनन अल्लाह की नाफरमान औरत है। तो हज़रत फरमाते हैं, मैंने कहा कि बीवी तुम एक काम कर लें, अपने आप को पर्दे का पाबंद बनाएं और नमाज़ों का अहतमाम करें और गरीबों और मिस्कीनों के ऊपर पैसा खर्च करने की आदत डालें और याद रखें आज तक तुम 40,000 रुपये महीना खर्च के लिए लेती थी, आज के बाद सिर्फ तुमको 4,000 रुपये खर्च के लेने हैं। लो जी, कहाँ 40,000 रुपये और कहाँ 4,000 रुपये, लेकिन बैत हो गई थी, बात माननी पड़ती मजबूरन, तो वो चली गई। उसने अपनी ज़िंदगी में पर्दा भी दाखिल किया, अपनी ज़िंदगी में नमाज़ों का भी अहतमाम करना शुरू कर दिया, उन मालों में से गरीबों और मिस्कीनों के ऊपर भी माल खर्च करना शुरू कर दिया। अल्लाह की शान के उस नेकी की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी माल में, उसकी दौलत में इतनी बरकतें डाल दी। वो 2-3 महीने के गुज़रने के बाद हज़रत के पास आई और कहा कि हज़रत
اللہ رب العزت نے میرے 4,000 روپیوں کے اندر اتنی برکت ڈال دی کہ میں ان روپوں میں سے اپنی ضروریات بھی پوری کر لیتی ہوں اور غریبوں کے اوپر بھی خرچ کر دیتی ہوں اور پھر بھی اس میں سے پیسے بچ جاتے ہیں۔ تو حضرت فرماتے ہیں کہ یہ اثر تھا نیکی کا، کہ جہاں نیکی آتی ہے وہاں مال میں برکت آتی ہے، اور جہاں نافرمانیاں ہوتی ہیں وہاں مال میں بے برکتی آتی ہے۔ آج ہمارے گھروں کا جو بیڑا غرق کیا ہے وہ ہمارے گھر کی عورتوں نے کیا ہے۔ یہ بات عورتوں کو کڑوی لگے گی، لیکن خدا کی قسم گھروں کا جو ستیہ ناش کیا ہے، نحوستیں جو گھر کے اندر آ رہی ہیں، بے برکتی جو گھروں کے اندر آ رہی ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ عورتوں کے اندر دین نہیں رہا۔ ہر وقت بیٹھی رہے گی، چغل خوری کی کرے گی، کسی کی غیبت کرے گی، اور گانا سنے گی، فلمیں دیکھے گی، روٹیاں پکا رہی ہوگی اور ذہن گانوں کی طرف لگا ہوا ہوگا، گھر کا کام کاج سمیٹ رہی ہوگی، ذہن گانے بجانے کی طرف لگا ہوا ہوگا۔ پھر کہاں سے برکت آئے؟ برکت تب آئے گی جب ہماری ماں اور بہن اپنی زندگی میں دین کو داخل کرے گی۔ اور یہ بات یاد رکھیں، جو عورتیں سن رہی ہیں وہ اس بات کو دھیان سے سنیں کہ ہماری زندگی کی بد دینی نے ہمارے زندگی کے سکون کو چھین لیا ہے۔ آپ اگر صرف ایک نسخے پر عمل کرنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ العزیز وہی برکتیں آئیں گی جو پہلے زمانے میں ہماری بزرگ عورتوں کو ملا کرتی تھی۔ ہر کام کو بسم اللہ سے کرنا شروع کر دے، جب جھاڑو لگائے بسم اللہ پڑھیں، برتن دھونا شروع کرے بسم اللہ پڑھیں، آٹا گوننا شروع کرے، آٹا چھاننا شروع کرے، روٹی پکانا شروع کرے، روٹی کو سیکنا شروع کرے، ہر کام کے شروع میں بسم اللہ پڑھے، جب کپڑا پہنے بسم اللہ پڑھے، کپڑا اتارے بسم اللہ پڑھے۔ صرف اس فارمولے پر عمل کر لیں، انشاءاللہ العزیز وہ برکتیں ہم کو حاصل ہو جائے گی۔ تو میں اس نسخے کا تذکرہ کر رہا تھا جس کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر کیا، ارشاد فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے گھر والوں کو، اپنی گھر والیوں کو نماز کا حکم کیجئے، وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اور اس کے اوپر جم جائیے، یعنی ایسی نماز نہیں پڑھنی کہ فجر کی پڑھ لی، ظہر کی قضا، ظہر کی پڑھ لی اور تینوں وقت کی صاف، گنڈے دار نماز نہیں پڑھنی ہے، بلکہ نماز پڑھنی ہے اور اس کے اوپر جم جانا ہے، اور ساتھ ساتھ اپنے گھر والوں کو بھی نماز کا حکم کرنا ہے۔ گھر کا مرد ہو اس کو بھی نماز کا حکم، گھر کی عورت ہو اس کو بھی نماز کا حکم، جوان بیٹا ہے اس کو بھی نماز کا حکم، جوان بیٹی ہے اس کو بھی نماز کا حکم، حتیٰ کہ 7 سال کا بچہ ہے، 10 سال کا بچہ ہے، اس کو بھی نماز کے اوپر لگائیے۔ جب انسان یہ کام کرے گا تو کیا ملے گا؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں نحنو نرزقک، کہ ہم پھر ان کو رزق دیں گے۔ تو یہ نماز رزق کے دروازے کو کھولنے کی سب سے پہلی اور سب سے بڑی چابی ہے۔ جب انسان اس کو اپنی زندگی کے اندر داخل کرتا ہے، گھر کا ہر فرد، گھر کا ہر مرد، گھر کی ہر عورت، گھر کا ہر 7 سال اور 10 سال کا بچہ نمازوں کا اہتمام کرتا ہے، اللہ رب العزت سے دعائیں مانگتا ہے، تو پھر اللہ رب العزت رزق میں برکتیں پیدا فرما دیتے ہیں۔